अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो दोस्तों आप लोग। चलिए आज देखते हैं ईद उल फित्र क्या है और फित्रा का वक्त कब तक फित्रा अदा करना पड़ता है। चलिए शुरू करते हैं वीडियो। का त्यौहार मुसलमानों के लिए सबसे बड़ा त्यौहार माना जाता है। इसे ईद उल फित्र कहा जाता है। वैसे तो सभी लोग ईद उल फित्र कहते हैं, लेकिन क्या आपको इसका असल मतलब पता है? अगर नहीं पता तो चलिए हम आपको बताते हैं। ईद का मतलब होता है बार बार लौट कर आना और फित्र का मतलब है नाश्ता। दरअसल ईद उल फित्र खुशियों की दावत होती है। ये त्योहार मुस्लिम धर्म के लोगों के खुशियों का भंडार लेकर आता है। असल मायने में अगर ईद उल फित्र का मतलब देखा जाए तो वो होता है खुशियों की दावत कर बार बार लौट कर आना। दरअसल रमजान के महीने में सभी लोग रोजा रखकर भूख की तड़प महसूस करते हैं और अपनी सभी इच्छाओं पर भी काबू रखते हैं। इतने लंबे समय तक रोजा रखने के बाद ईद उल फित्र आती है और वो दावत की खुशियां लेकर आती है। ईद उल फित्र पर सभी लोग अच्छे अच्छे पकवान बनाकर कहते हैं और परिवार के साथ मिलकर खुशियां मनाते हैं। सबसे पहले सुबह नमाज पढ़कर दिन की शुरुआत की जाती है। इसके बाद सभी लोग अपने रिश्तेदारों और संबंधी लोगों को ईद मुबारकबाद देते हैं। फिर घर में सभी मिलने जुलने वाले और रिश्तेदारों का आना जाना चालू हो जाता है। रमजान के पाक महीने की शुरुआत चांद देखकर ही होती और इसी महीने की समाप्ति होने पर ईद का जश्न भी चांद देखकर ही मनाया जाता है। यही वजह है कि ईद की कोई तारीख मुकर्रर नहीं होती। ये हर साल चांद के निकलने पर ही ईद मनाई जाती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। ये बात जहन में रखिएगा कि ईद नए लिबास पहनने का नाम नहीं है। ईद रंगारंग खाने का नाम नहीं है। ईद अल्लाह के शुक्राने का नाम है। ये बात जहन में रखिएगा कि अपने रब से कभी भी गाफिल नहीं होना। जब ईद के दिन सबसे मिलते हो तो रब से क्यों नहीं मिलते हो? ईद के दिन तो उनसे भी मिलते हो जो तुमसे नाराज थे। ईद के दिन उनसे भी तुम जफियां लगाते हो जिनसे तुम बहुत दूर हो चुके थे। तुम कहते थे कि रस्म ज़माना भी है, दस्तूर भी है। आज ईद का दिन है, आज तो गले मिलना चाहिए। तो यार दुश्मनों को भी भर भर के गले से मिलते हो, तो ईद के दिन रब से मिलने मस्जिद में क्यों नहीं जाते? ईद उल फित्र के चंद मसाइल भी आपके सामने हम रख देता हूँ। ईद उल फित्र के लिए याद रखिए, किसी मीठी चीज़ के खाकर ईदगाह जाना ये सुन्नत है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फित्र की नमाज़ को ईदगाह जाते तो 1 खजूर, 3 खजूर, 5 खजूर ताख अदद में खजूरें खाकर निकल। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज़ को जाने से पहले मीठा खजूर खाकर जाते और आप ईद की नमाज़ उमूमन जो इशराक़ के फ़ौरन बाद पढ़ा देते। मतलब फजर होती, घर आया, खाया और गए, इशराक़ मतलब सूरज निकला और नमाज़ हुई। बिल्कुल जैसा कि आज भी हरमैन में और गल्फ़ जो खलीजी ममालिक में होता है फ़ौरन, बल्कि फ़जर की नमाज़ के 20 मिनट बाद ईद की नमाज़ खड़ी हो जाती है। ईद उल फित्र को कुछ खाकर जाना सुन्नत है, ईद उल अज़हा को आकर खाना सुन्नत है, ठीक। और ईद उल फित्र को मीठा मतलब कुछ ना कुछ खा के जाना सुन्नत है। ईद उल अज़हा में आकर जो जानवर ज़ुबह करे उसी की कलेजी बनाते अल्लाह के रसूल और खाते, तो ये सुन्नत है। कोशिश कीजिए चीज़ों पे अमल हम करें। तो कुछ खाकर जाना, और ईद के दिन को रोज़ा नहीं होता, ये हराम दिन है रोज़े के अतबार से। जो है 5 दिन ऐसे अय्याम हैं जिनमें रोज़ा रखना हराम है। एक ईद उल फित्र, दूसरा ईद उल अज़हा और बाकी अय्याम तशरीक़। खाने पीने के दिन जो होते हैं जो ईद उल अज़हा के बाद चलते हैं। 10 ईद उल अज़हा 10 जो है तारीख़ जो होती है ईद की, ईद उल अज़हा जिसको हम कहते हैं, तो ये तो हुआ ज़िलहिज्जा के महीने की ईद का दिन। उसके बाद 11 ज़िलहिज्जा, 12 ज़िलहिज्जा और 13 ज़िलहिज्जा ये अय्याम तशरीक़ है, खाने पीने के दिन है। तो ये 4 दिन एक साथ आते हैं और ईद उल फित्र 5, ये 5 दिन रोज़ा रखना हराम है, याद रखिए। तो ईद के दिन को सदक़ा फ़ित्र, ठीक है। और इसी से ईद उल फित्र कहते हैं जो ईद हम मनाते हैं। सदक़ा फ़ित्र बड़ी अहम चीज़ है, लेकिन इसमें भी हम देखते हैं बड़ी कोताही हम करते हैं। और बहुत सारे लोग जो हज़ारों रुपये की लिबास तो पहनते हैं, लेकिन 2.5 किलो अनाज देना नहीं होता अपनी तरफ से। मतलब वो मुस्तहिक़ बताते अपने आप को और देते नहीं हैं, ठीक है। और लिबास तो हज़ारों का ख़रीद रहे हैं। तो याद रखिए सदक़ा फ़ित्र बड़ी अहम चीज़ है। इसको हमको अदा करना है। और कब अदा करना है? इसको हमको ईद के नमाज से पहले अदा करना है। ईद की नमाज के बाद अदा होगा तो इसका कोई सवाब नहीं, फित्र का नहीं, आम सदक़े का सवाब होगा। और अगर ईद की नमाज से पहले अदा होगा तो हमारी गुनाह, लर्जिशें, जो रोज़े में कोताहियाँ हो गई है किसी वजह से, इंशाअल्लाह अज़ीज़ उसका ये कफ़ारा बनेगा। याद रखिए,
لیکن اگر ہم نے تاخیر کی تو یہ ہوگا۔ اور ایک اس میں غلط فہمی یہ ہوتی ہے، اکثر ہمارے شہر میں دیکھا جاتا ہے پہلے رمضان سے ہی لوگ فطرہ دینا شروع کر دیتے ہیں، اور اس نیت سے دیتے ہیں کہ اس فطرے کے اناج سے وہ لوگ روزہ رکھیں گے یا افطار کریں گے اور سحر کریں گے، اور بس شروع ہو جاتا ہے کہ بھائی میرے گھر میں 10 افراد ہے تو 2.5 کلو کے اعتبار سے نکالے تو 25 کلو اناج تو ہر روز ایک دن، تو یہ درست نہیں ہوگا۔ یاد رکھیے آپ کو وہ دینا ہے روزہ جب آپ کا ختم ہو جائے اور چاند دکھ جائے تب سے لے کر تو عید کی نماز سے پہلے تک، ٹھیک ہے، عید کی نماز سے پہلے تک۔ ہاں کلیکشن کے لیے اگر کوئی جمع کرتا ہے تو 1 یا 2 دن پہلے جمع کیا جا سکتا، دیا جا نہیں سکتا۔ ایسا مثال کے طور پر اجتماعی فطرہ اگر آپ جمع کرتے ہیں کسی جگہ اور غلے میں ہوتا ہے تو کوئی مسجد یا جمع کرتی ہے تو وہاں تو آپ ایڈوانس دے سکتے ہیں، مثال کے طور پر 29 کو آپ نے نکالنا شروع کر دیا، 30 روزہ ہے تو 30 کو، لیکن دینے کے اعتبار سے ہم کو چاند دیکھنے کے بعد سے لے کر عید کی نماز سے پہلے۔ اب بہت سارے لوگوں کا رہتا اب آپ عید کی نماز کے پہلے کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو پسائیں گا کب اور کھائیں گا کب؟ دیکھیے یہ سب باتیں ایک عجیب و غریب ہے، مطلب ہم شریعت جو کہہ رہی ہے وہ چھوڑ کر اپنی باتیں، نہیں ایسا تو ایسا کیسا ہوگا، مطلب ہم اس کو بدلنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو نہیں بدلنا چاہتے۔ سسٹم رکھیے آپ وہ سب چیزوں کا کہ آدمی اس دن پیسے بھی اور اس دن کھائے بھی، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اس کا اجتماعی نظم کے لیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے، اور یہ ہر گھر کے فرد کی طرف سے دیا جائے گا، ذمہ دار دے یا فرد خود بھی دے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے لیے غلط فہمی ہے جو زکوٰۃ کے نصاب کو پہنچتے ہیں، مطلب صاحب، مطلب جس کو کہیں گے نصاب، جو زکوٰۃ ادا کرتے ہیں یہی لوگ فطرہ دے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کو اللہ نے طاقت اور استطاعت دی اور اس دن مطلب روزہ رکھنے کے بعد سے عید کی نماز سے پہلے تک اتنا پیسہ ہے کہ میں نکال سکتا ہوں تو نکال دیجئے، نکال دیجئے، اور کوشش کریں کہ ہم ایسے کمیٹی بنائیں جس میں یہ جمع ہو اور جمع ہو کے مستحقین کو تلاش کر کے دیا جائے، ورنہ یہ بات میرے خود مشاہدے کی وہ یہ ہے کہ لوگ رکشوں میں پھر رہے ہیں، لوڈنگ رکشہ لے کے کنٹلوں میں اناج جمع کر رہے ہیں۔ ایک آدمی جو لنگڑا آگے چل رہا ہے، پیچھے ایک آٹو رکشہ چل رہا ہے اس کی لوڈنگ، اور ہر کوئی اس کو دے رہا ہے، اور بیگز فل، مطلب ٹنوں میں وہ اناج آپ کا گھر لے جا رہا ہے، اور سیکنڈ فوراً جا کے وہ کیا ہوتا ہے معلوم آپ کو، وہ جو دکانیں ہوتی ہے راشن کی دکان، وہاں واپس بک جاتا ہے، پھر آپ اس کو خرید کے لاتے۔ پھر وہ دوسرا ایک ہوتا ہے، ہم جا کر دکاندار کو خاص طور سے بولتے ہیں کہ فطرے کا گیہوں دو، اور فطرے کا گیہوں مطلب وہ آدھا کیڑیلا ہوں گا، مطلب آدھے اس میں کیڑے لگے ہوئے، مطلب آدھا گیہوں دکھیں گے اور آدھے کالے کالے داغ دکھیں گے، اور ویسے ہی وہ آدھا پسا ہوا رہیں گا، نیچرلی سمجھ لیجیے، وہ ہوتا ہے فطرے کا گیہوں۔ اور اپنے کھانے کے لیے وہ اچھا والا 22-25 والا 24 والا جو آپ ایوریج فوڈ کھاتے ہیں نا، اسی سے وہ فدیہ بھی دیں گے جو آپ روزہ نہیں رکھیں گے، وہی گریڈ کا وہی لیول کا آپ کا یہ بھی کھانا ہونا چاہیے جو آپ فطرہ دے رہے ہیں، ورنہ اس میں ناقص مت کیجیے، یاد رکھیے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مختلف غذائیات فطرے میں دی جاتی، صرف گیہوں نہیں، گیہوں دیے جاتے، چاول ہوتے، کھجور ہوتے، پنیر ہوتا، منقع ہوتا، مطلب وہ چیز جو غذائیت بنتی جس سے انسان پیٹ بھرتا ہے، ایسی چیزیں دی جاتی تھیں۔ تو لہٰذا ہم کوشش کریں کہ اجتماعی نظم میں اس کو جمع کریں۔ اس کے علاوہ یہ رات میں دینا شروع ہو، مطلب جس دن چاند دکھ جائے تب سے لے کر تو نماز عید سے پہلے تک، اور ہم خود کوشش کر کے لے جا کر پہنچائیں، یا ایسے لوگوں کو تلاش کر اور بتا دیں کہ عید کی نماز سے پہلے آ کر لے جائے، یا آپ جا کر ان تک عید کی نماز سے پہلے اس چیز کو پہنچا دے۔ یاد رکھیے یہ بڑی اہم چیز ہے، ورنہ اس سے بڑی کوتاہی ہوتی ہے اور اکثر لوگ بھول جاتے ہیں، جبکہ جو عید منا رہے عید الفطر وہ اسی سے لفظ آتا ہے فطرے کے جو ہم چیز دیتے، تو لہٰذا ہم کوشش کریں کہ اس کو ہم دیں، اچھے قسم کا اناج دیں، اور وقت سے پہلے ان ایڈوانس 1 تاریخ 2 تاریخ 15 کو نہ دیں، بلکہ اسے رکھیں، جمع کرنے کا کوئی نظم ہو، پھر اس نظم کے تحت اس کو فوراً رات میں ڈسٹریبیوٹ کیا جائے تاکہ عید کے دن کوئی مانگے نہ، لوگ کھائے پیے خوش اور خرم رہے۔ یہ اس کا ایک فائدہ نظر آتا ہے کہ اگر ہم اس طرح نکالتے ہیں، اور اگر آج آپ دے دیتے ہیں تو پھر وہ عید کے دن بیچارہ بھوکا جو ہے وہ تو بھوکا ہی ہے۔ اور افسوس کی بات یہ ہے کہ مستحقین تک تو عموماً دیکھا گیا یہ چیز پہنچتی ہی نہیں ہے، وہ لے جاتے ہیں جو چلاتے ہیں چیختے ہیں اور بھیک منگے ہوتے ہیں، جن کی عادت یہ مانگنا، کوشش کریں کہ مستحقین تک پہنچائیں۔ تو یہ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے، سننے اور دیکھنے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق دے، ہمارے عبادتوں کو قبول فرما لے، ہمارے روزوں کو قبول فرما لے، اس میں کمیاں خامیاں ہو گئی ہو تو اسے دور کر دے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک بنائے، ماہ رمضان کے صدقے میں، ہمارے نیکیوں کے صدقے میں اللہ تعالی ہم سب کو اچھی کاموں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو صراط مستقیم چلنے کی توفیق دے۔ پھر ملتے اگلے ویڈیو میں، اور آپ سبھی کو عید مبارک ہو، اور عید کا نماز پڑھنے سے پہلے اپنا فطرہ ادا کر دیجیے گا، غریبوں میں دے دیجیے گا۔ پھر ملتے اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، ٹیک کیئر، بائے بائے، مع السلامہ۔